أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیف و عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیف عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 19 ذلحج 19th آف ذلحج کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین کو اپنی بارگاہ سے بے پناہ عطا کر دے گا۔ ان کی ہر بلا مصیبت پریشانی آفت ناگہانی بیماری اور دکھوں کا ان کی زندگی سے خاتمہ کر دے گا۔ ان کو اپنے خزانوں سے بے پناہ عطا کرے گا۔ رزق و روزی میں برکت عطا ہوگی۔ آپ کے ہر بند دروازے کو کھول دیا جائے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آج یعنی 19 ذلحج 19th آف ذلحج کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے محمد اور آل محمد پر اول و آخر تین تین مرتبہ 3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا حافظ یا ودود، یا اللہ ہو یا حافظ ہو یا ودود۔ اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کا اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے، رزق و روزی میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کو بے پناہ نواز دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فراجہم اجمعین۔